بسم اللہ الرحمن الرحیم. سامعین ناظرین السلام علیکم. میں بڑا میزبان محمد شکیل دیکھ رہے ہو اپنا چینل محمد شکیل ولیج لائف. ناظرین اج اہیں تم دہانے اپنے علاقے کا موسم. اج گرمی بہت زیادہ ہی بہت زیادہ تو پی رہی. سیکنڈ ٹائم جو ہے ایسا ہی ہوتا ہے کہ گرمی کے موسم سے زیادہ نہیں آ جاتا. جی ناظرین اہیں پہنچ گئے باغ چ اپنے علاقے کا مشہور باغ سر شمد صاحب کا. وہ بھی موجود نے اتنے. تو آؤ ناظرین انہوں کو پوچھنے ایک بوٹا اتنے کافی پھل لگا انہوں سے پوچھنے یہ بارے. جی السلام علیکم سر کی حال ہے؟ موسم سر اج بڑا گرم ہی صبح تھا نا. ہوں اللہ پاک نے فضل کیا نہر ہے سمجھو ناظرین بڑا شدید قسم کا نہر ہے طوفان ہے. سر اس بوٹے کے حوالے نا میں پوچھنا چاہتا تمہیں. آؤ آ جڑا سامنے کافی ماشاء اللہ اچھا یہ پھل لگا. دوسرے تو نمبو کا ہی بنایا ہی ہے تو یہ کی چیز ہے؟ نمبو ہی ہے سیڈ لیس نمبو کیا رہا ہے. اچھا سیڈ لیس نمبو ہے. نمبو کی قسم ہے؟ جی نمبو کی ایک قسم ہے. یہ امریکہ کا نمبو ہے. اچھا یہ بیج نہیں ہوں. بیج نہیں ہوں رس زیادہ ہوں تو ذائقہ اس نمبو کا تھوڑا مختلف. اچھا تو بغیر بیج تو سر پیدا ہونا نرسری پودا لیا. سائز بھی بڑا سائز ہے دیکھو ناظرین کتنا کتنا بڑا ہے کچا ہے چھوٹا ان بڑا ہو جانا مالٹے جنا ہو جائے گا. تو سر یہ بھی دوسرے پودے کی طرح ہی لایا جاتا ہے کہڑے موسم چ لایا؟ دوسرے نمبو کے نال ہی لگتا ہے. اچھا
اور پھل بھی زیادہ دینا ہے سارے علاقے کے اصل میں مارکیٹ نہیں ہے اچھا دوسرے ملکوں کے بچے سب سے زیادہ یہ استعمال ہوتا ہے ہاں جی تو کمرشلی طور پہ سارے بندہ اگر لانا چاہے ہر اس چیز استعمال ہوتا ہے جتنے دوسرا نمبو استعمال ہوتا ہے جس طرح وہ اچار چ ہوتا ہے اور کئی چیزاں پاؤڈر چ ہوتا ہے واشنگ پاؤڈر ٹھیک ہے سر بہت شکریہ مہربانی لو جی ناظرین دیکھ سکتے تھی منظر اس وقت ساڈے اپنے علاقے کا ولیج لائف کا بارش بھی آ رہی نال دیکھو آسمان تو بہت زیادہ بارش ہوئی وقت نہیر آ رہا چاہیے دیکھو جی ناظرین اس وقت بڑا شدید قسم کا نہر چل رہا ہے نہر کے اکثریت نہ لوگ شہر چ بھی اور بڑے قصبے چ بھی لوگ اندر وڑ جاتے ہیں اندر آتے لیکن بجوات اپنے پنڈ کے ماحول سے گاؤں چ جڑے نا بچے وڈے باہر آ جاتے ہیں تو جڑے درختوں کے پھل ہوتے ہیں وہ نیچے گرتے ہیں وہ چونا لگ پہ دیکھو تھی تو بڑا زبردست مینگو ہے گریا تو اور بھی اور دوسرے پودے تھلے کافی ہے ڈگے ہیں نہر کی وجہ کوئی بھی پھلدار پودا پھر وہ نہر نہ